بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ ہماری اس کلینک کے اندر کل حاضری ہوئی۔ یہ یوٹیوب پہ دیکھ کر کے ہم نے اس کلینک کا رخ کیا۔ میری مسز جو ہے تقریباً 5-6 سال سے یا اس سے زیادہ وقت جو ہے نا وہ موروں کی بیماری میں مبتلا تھیں، اور ہر 2 دن 1 دن کے بعد ان کو تکلیف ہوتی تھی، اور ان کو اسپتال لے جا کے ان کو ٹیکا لگوانا اور وہ گرم گولی کھلوانا، بس اس سے 1 دن کو تھوڑا سا فاقہ ہوتا تھا، پھر اس کے بعد یہی تکلیف شروع ہو جاتی تھی۔ تو یہ جب یوٹیوب پہ ہم نے دیکھا تو دیکھنے کے بعد ہم نے اس کلینک کا رخ کیا۔ یہ گلریز میں گیٹ نمبر 3 کے اندر جو یہ کلینک ہے، ماشاءاللہ کل ہماری یہاں حاضری ہوئی، اور جب یہاں حاضر ہوئے تو ان کا ہم نے وہ طریقہ کار جو پمفلٹ کے اوپر لکھا ہوا تھا اس کو پڑھا، اور پڑھنے کے بعد سیٹسفائی ہوا ہمیں کہ جی اس سے واقعی فائدہ ہو سکتا ہے، کہ نہ وہ کوئی گولی دیتے ہیں نہ کوئی ٹیکا لگاتے ہیں، سیدھا سادہ دیسی علاج ہے۔ اور وہ دیسی علاج کے طریقے کے مطابق انہوں نے میری مسز کا علاج کیا، اور کل بھی سارا دن ہمارا یہاں لگا، اور آج پھر دوبارہ جمعہ والا دن ہے، آج 21 مئی ہے، آج یہاں پہ پھر حاضری ہوئی، اور آج الحمدللہ علاج کمپلیٹ ہوا، اور ہمیں کافی ساری تسلی ہو گئی کہ جی اس سے پہلے جو ہم سے کمی ہوئی تھی وہ کہ دیر آئے درست آئے۔ کافی دیر بعد ہمارے یہاں حاضری ہوئی، لیکن اب ہمیں تسلی ہو گئی کہ انشاءاللہ ہمیں یقیناً اس دیسی علاج سے ہم مطمئن ہیں، اور یہ علاج بہت ہی اچھا علاج ہے، اور اس سے مخلوق کی خدا کو فائدہ پہنچے گا۔ اور ہم مسلمان ہیں، بحیثیت مسلمان کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، کہ بہترین لوگ وہ ہیں جو دوسروں کے فائدے کے لیے کوشش کرتے ہیں، سوچتے ہیں اور دوسروں کو فائدہ پہنچاتے ہیں۔ تو یہ کلینک والے صاحبان ڈاکٹر صاحب سے بھی ہماری تفصیلی گفتگو ہوئی، اور اس کے بعد ہماری مسز کا علاج ہوا، اور اس علاج سے ہم بہت سارے مطمئن ہوئے الحمدللہ۔ یعنی 100 میں سے 50% اب تک بہتری آ چکی ہے، اور مزید ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ یہ علاج کامل اور مکمل ہوگا۔ یہ موروں کا مسئلہ تھا، اور یہ موروں کا مسئلہ اور کسی بھی ہڈی کا مسئلہ ہو، اس طرح کے تمام علاج جو ہیں وہ دیسی طریقے سے یہاں کیا جاتا ہے، اور اس سے مخلوق کی خدا کو فائدہ پہنچتا ہے۔ تو میری یہ گزارش ہے کہ اس طرح کے کوئی بھی مریض جہاں کہیں بھی ہوں، بجائے اس کے کہ وہ نشاور گولیاں کھائیں اور ٹیکے لگائیں، اور وہ ان کو مزید جو ہے نا وہ جسمانی طور پر ان کو نقصان پہنچے، تو یہ سیدھا سادہ دیسی علاج ہے۔ اس علاج کی طرف رخ کیا جائے، شفا جو ہے نا وہ اللہ کی طرف سے، کیونکہ بیماری آتی بھی اللہ کی طرف سے ہے، اور اللہ ہی اس بیماری کو دور کرتے ہیں، اور ڈاکٹر، حکامات، طبیب، یہ عامل، یہ جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں یہ اس کے لیے ذریعہ بنتے ہیں، ہیلہ بنتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کسی بھی بیماری کی شفا کے لیے بندے کو ہیلہ بناتے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے بہت بہترین علاج ہوتا ہے، اور آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس طرح کا کوئی بھی مریض اس طرح ہو تو وہ اس طرف رجوع کرے، انشاءاللہ یقیناً فائدہ ہوگا۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔